गाजी इलम दीन शहीद ने जोगी राजपाल को कत्ल किया था, अदालत जाके दरखास्त दी थी कि सीधा खंजर मारा था। चिट्टा अनपढ़ ते ना सी इलम दीन, चिट्टा अनपढ़ ते ना की है वाह। गाजी इलम दीन, किसी ने बताया एक बाबा रो रहा है मस्जिद में। उसने कहा क्या हुआ? तो बाबा जी कहते हैं बूढ़ा हो गया हूँ, हिंदू राजपाल जोगी ने नबी पाक की गुस्ताखी किया, काश मैं जवान होता तो जालिम की गर्दन काट देता। तो घर गया है, पैसे लिए अम्मा से। अम्मा कहती है तू तो खर्चा करता ही नहीं, ना तेरा सिगरेट ना पानी, क्या हो गया? काम बच्चा ही है। खंजर लिया, उसको खंजर को छुपाया और राजपाल जोगी को कत्ल किया। खुद जाके थाने गिरफ्तारी दे दी, पहले लाहौर की जेल में रखा। गाजी साहब जेल में थे और जालिमों ये कहने वालों कि ये सेकुलर मुल्क है, सेकुलर शख्स ने बनाया है। मोहम्मद अली जिन्ना खुद जेल में गए, लिखा है कि मोहम्मद अली जिन्ना को इकबाल ने मजबूर किया, गए खुद जेल में गए। और गाजी इतना छाता था, अंगूठा छापता, ना कुरान शरीफ नादरा पढ़ा, ना कोई और बात पढ़नी आती। कायदे आज़म ने उर्दू में बात की तो गाजी कहने लगा जिन्ना साहब मुझे उर्दू नहीं आती, कोशिश करके पंजाबी बोलो। तो मोहम्मद अली जिन्ना कहने लगे अगर तू एक बारी कह छे ना काम मैं नहीं कीता हूं, तू बस इना कह दे मैं कीता ते तेनू मैं फाड़ना ते मुल्कां दे मुकदमे लड़ना ते जित जाना। तू एक बारी कह दे कि मैं काम बोले बोले मैं काम नहीं कीता ते तेनू फाए दुनिया दी ताकत ला सकदी। ते कहंदे ने कायदे आज़म दा हत्थ पड़ के ना सज्जा अपना भी हत्थ कहने लगे सलाम अलैकुम तुसी जाओ, चंगी सलाह देन आयो, एक की ते काम कीता ओदा तो भी निकल जाओ, एक की ते काम कीता ओदा तो भी निकल जाओ, जाओ अपना काम करो तो अभी लेल का ना। अमीर मिल्लत पीर जमात अली मुहद्दिस अली पूरी चले, ताजदारे गोलरा हजरत शेख वक्त पीर सैयद मेर अली शाह साहब गए मिलने, हजरत ख्वाजा शमसुल आरिफीन सियाल भी गए जेल में मिलने। तो गाजी साहब ने हाथ चूमे का ओ सैयद जादो मैं अनपढ़ भी, मैं गरीब भी, तुम मेरे पास मिलने आ गए हो? अच्छा बड़ी बंदा नवाजी की आए हो तो कोई बात ही सुनाओ। तो पीर जमात अली शाह साहब बड़े पक्के हाफिज थे, कहने लगे तू कैद में, हजरत यूसुफ भी कैद में थे, तुझे सूरत यूसुफ ने सुनाए? यूसुफ ने भी कैद काटी है तो ये सूरत यूसुफ ने सुनाए? गाजी साहब कहने लगे सुनाओ। तो पीर साहब ने पढ़नी शुरू की तो रोना भी शुरू कर दिया, पढ़नी शुरू की तो रोने लगे। तो जब रोए हिचकी बदी तो कुछ जेर जबर लफ्ज आगे पीछे हो गया। अनपढ़ गाजी जिसने पढ़ा ही कुछ नहीं, पीर साहब से कहने लगा हुजूर गलती लग गई है, जरा सही करके पढ़ी। उसको गलती लग गई है, जरा सही करके पढ़े। तलावत रोक दी, सदक अल्लाह का। कहने लगे और तू तो पढ़ा ही नहीं, तूने नजर वाले थे ना तीनों, पढ़ा ही नहीं, सच्ची बात कर, खोल के बात कर, क्या है? तो गाजी इलम दीन कहने लगा तुसी बुजुर्ग हो, तुसी ना होंदे तो मैं कदी ना दसदा, तुसा सारे फट्टी ते बह के आपस दल पढ़े हैं ते इत्थे जदों राती नेरा पैंदा जे मदीने वाला चंद आपे आ जांदा फिर। मेरे अजीजों गाजी साहब कहने लगे मैंने तो रसूलुल्लाह से पढ़ा है ना, मैंने तो बद्दुआ वाले नबी से बद्दुआ सूरत पढ़ी है, मैंने यासीन वाले नबी से सूरत यासीन पढ़ी है, मैंने तो सारा कुछ पढ़ा है ना। गाजी इलम दीन को फांसी लगाई थी अंग्रेज ने, शिकवा कोई नहीं था। गाजी अब्दुल कयूम को फांसी लगाई थी अंग्रेज ने, शिकवा कोई नहीं था। आमर चीमा को शहीद कर दिया था उन्होंने, डेनमार्क वालों ने, हमें शिकवा कोई नहीं था। पर हमारा दर्द बढ़ता जा रहा है, इस शख्स को अपनों ने मार डाला है, अपने नहीं मार डाला। तीर खा के जो देखा कमी गाह की तरफ तो अपने ही दोस्तों से मुलाकात होगी, अपनों ने मार डाला, अपनों ने जुल्म किया है। गाजी इलम दीन का जनाजा उठा तो लोग कहते हमने देखा कि 90 साल के बूढ़े पीर भी नंगे पैर चल रहे हैं और मिन्नतें कर रहे हैं, जरा हमें मौका दे दो, इसकी जनाजे को कंधा तो दे दे, जरा मौका दे दो, जनाजे को कंधा तो दे दे। कहते जनाजा पढ़ के तो अल्लामा इकबाल ने दुड़की लगा दी, दौड़ना शुरू कर। इकबाल दौड़ते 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 जनाजा पढ़ते ही कब्र में पहुंचे गाजी इलम दीन की। तो लोगों ने कहा इकबाल बूढ़ा आदमी है, गिर जाए, कहने लगा चुप करो, बाकी सादतें सबको मिल गई है, इसको दफन मैंने करना है, इसकी कब्र में मैं पहले उतरूंगा। इकबाल ने रखा ना जब हाथ पे तो इकबाल की चीख निकली, रो के कहने लगा इलम दीन और तू नंबर ले गया तो मैं शेर ही लिखता रह गया, तू तो नंबर ले गया तो मैं शेर ही लिखता रह। मेरे अजीजों ये नामूस रिसालत के पहरेदार, और याद रखो बंदे अगर ये ड्यूटी नहीं करेंगे तो ना करे, रब खुद पहरेदार है अपने नबी की इज्जत, अल्लाह खुद मुहाफिज है अपने नबी की। यहाँ लोगों की मसलहतें हैं, लोग सोच समझ के चलते, सोच समझ के बोलते हैं, रहना तो यहाँ कई सदियां है, मरना क्यों नहीं, इसलिए जरा फेंक फेंक की कदम रखते हैं और सोच समझ के चला करो दुनिया के लिए।
महबूब से मोहब्बत करनी हो तो सोचा ना कभी प्यार किया करो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जनाब आयशा के साथ मेरा निकाह अल्लाह ने आसमानों पे किया है। उसने हदीस पढ़ ली तो सवेरे उठी उसने भी एक फतवा दिया। एक बीबी थी, नाम था मोहम्मदी बेगम। कहने लगा मेरा भी उसके साथ आसमानों पे निकाह हो गया है। फिर सारी जिंदगी मोहम्मदी बेगम की मिन्नतें ही करता रहा। उसने कहा मैंने नहीं करना तेरे बेईमान के साथ निकाह। अब एक नया बहाना मैं सुनता हूँ, नया बहाना। कहते जी पाकिस्तान की असेंबली ने उन्हें काफिर कहा है। असेंबली वजीर आजम साहब शेखुल हदीस है आपके। असेंबली में जो लोग बैठते हैं शेख, उनका क्या कुफर इस्लाम से, क्या वो किसी को कहेंगे बेचारे। सूरत इखलास तो हमारे वजीर दाखिला और वजीर खारजा नहीं सुना सकते, ये हाल है। बहुत बड़े बड़े बैरिस्टर कहलाने वालों को सूरत इखलास नहीं आती, उन्होंने किसी को काफिर मुसलमान क्या कहना है। असेंबली का मसला नहीं है। उम्मत मुस्लिमा के उलमा मुहद्दिसीन मुहक्किकीन का मुतफिका फैसला है कि मरज़ई कल भी काफिर थे, आज भी क़यामत तक काफिर, और बदतरीन काफिर है कि पुल के काफिर भी नहीं, सुपरलेटर डिग्री है, जबरदस्त किस्म के काफिर है, छोटे मोटे भी नहीं, आखिरी दर्जे के बदतरीन मुशरिक हैं। हम लोगों की अपनी मौज है जमहूरी, और नई जी नई नरमी करनी चाहिए, नई जी नई नरमी करनी। एक पार्टी वाला दूसरे पे सख्ती कर रहा है। मजहब के मामले में सारे उसने इखलाक के कायम, सब इखलाक के कायम है। नरमी करो ठीक है, सबको कहो चलो ठीक है गली बराबर की है, वोट बराबर के ले लो। वहां कहते हैं ना दिए तो लड़ाई भी होगी, नाराजगी भी होगी, झगड़ा भी होगा, ये भी होगा। दुनियादारी के मामले में सख्ती और दीन के मामले में ऐसा न करो। वो बदतरीन मुशरिकीन है, उन्होंने ऐसे ऐसे जुल्म किए। वो तो कहते हैं जो हमारे पीछे नमाज, मिर्जा तो ये कहता था जो मुझे नहीं ना मानते वो सारे शैतान के पैरोकार हैं। तो सबको शैतान कह रहा है, तू नरमी कर रहा है। और फिर उसके मर्जियों की मुसीबत ये है कि वो कहते हैं नहीं हम कुरान को भी मानते हैं, हम इस्लाम को भी मानते हैं, हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं, बस आखिरी नबी नहीं मानते, एक नया नबी मानते हैं। और फिर रंग बड़ा अजीब दिया, कहते हैं जिल्ली नबी है परूजी। नोखा फलसफा सुने आप हैरान हो जाएंगे। जिल्ली नबी कहते हैं मैं मुस्तकिल नबी नहीं, मैं नबी पाक का साया बन के आया हूँ, ये उसने दावा किया है। कहते हैं मैं मुस्तकिल नबी नहीं, मैं हुजूर का। और बेवकूफ, जिस खुदा ने अपने रसूल का साया बनाया ही नहीं कि किसी के कदम ना आ जाए, तो तेरे जैसे शख्स को साया बनाना था जिसकी एक आंख भी कोई नहीं, काना है बेचारा, मिर्जा काना था, एक आंख उसकी सलामत। अल्लाह के नबियों में कोई नुक्स होता। हमारे यहाँ एक दफा गुफ्तगू हो रही थी तो एक मौलाना कहने लगे मिर्जा झूठा नबी है। उस्तादों ने रोक दिया, कहने लगे ये लफ्ज भी नहीं कहना, जो नबी होता है वो झूठा नहीं होता, और जो झूठा होता है वो नबी, ये लफ्ज भी नहीं कहनी, उसको झूठा नबी नहीं कहना। कहा हुजूर फिर क्या कहे? कहने लगे चलो काना शाना कह लिया करो, इतनी गुंजाइश है, ये तो लो दो चार जुमले हैं, जैसा बेचारा है था वैसा चलो कह लो, काना शाना कह लिया करो, इसकी इजाजत है। लेकिन ये लफ्ज कहने की इजाजत मुनज़्ज़म साजिश की शख्स ने, मुनज़्ज़म। और ये रुकी नहीं, हमारी यूनिवर्सिटियों के अंदर बहुत सारे लेक्चरार भर्ती किए जाते हैं जो कादियानी है, मिर्ज़ई है। और आप हैरान हो गए ये बात सुन के कि यूरोप का वीज़ा सबसे आसानी से उस बंदे को मिलता है जो कहता है जी मैं मिर्ज़ई हो गया हूँ, मुझे पाकिस्तान में खतरा है, फटाफट बुला लेते हैं। तुम्हारी उनके साथ क्या रिश्तेदारी है जो तुम्हें फटाफट बुलाते हैं? बताओ क्या ताल्लुक है जो तुम्हें सपोर्ट करते हैं? मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने दावा किया, पहले वो कहने लगा जी मैं मुहद्दिस हूँ, मैं हदीसों की तशरीह करता हूँ। फिर कहने लगा मैं मुजद्दिद हूँ, दीन की तजदीद करूँगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता कहने लगा जी मैं इमाम मेहदी बन के आया हूँ। लोग इकट्ठे होने लगे ना, हमारे लोग तो दुआ कराने पे कायल हो जाते हैं, वैसे भी जो नई मदारी लगाए उसके बंदे जल्दी कायल हो जाते। अल्लामा इकबाल ने पंजाबी का, मैं खुद पंजाबी हूँ लेकिन इकबाल ने पंजाबी का मिजाज बयान किया है। पंजाबी का मिजाज, इकबाल कहते हैं पंजाबी का मिजाज है कि तहकीक का फंदा कोई सयाद लगा दे, ये शाख नशेमन से उतरता है बहुत जल्द। कहते कोई मदारी दिखाए सही, इसका काम है फटाफट पहुंच जाना। ये मदारियों का ज़माना है, जो अच्छी मदारी लगा ले, शोर शार अच्छा करे, उसके गिर्द लोग जो कहे मैंने फूंक मारी तो बंदा चल पड़ा, फूंक मारी तो गिर गया, फिर मैंने ऐसे किया तो ऐसे हो गया। कोई मदारी दिखाए सही, मदारी का दौर है। उसने भी मदारी लगा ली, मैं दुआ करता हूँ तो फलाना सही हो गया, मैं ये करता हूँ तो कभी मुहद्दिस हो गया, कभी वो मुजद्दिद हो गया। फिर कहने लगा मैं इमाम मेहदी। फिर उसने थोड़ी तरक्की कर ली तो कहने लगा मैं मसीह मौऊद हूँ, वो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा पैदा होना था तो लिहाजा मैं आ गया हूँ, माअज़ल्लाह। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब उसने समझा ना कि अब बंदे थोड़े पक्के हो गए हैं जो मेरे साथ हैं, फिर कहने लगा नहीं मैं जिल्ली नबी हूँ, बरूजी, मैं साया बन के आया हूँ।
مرزا غلام محمد قادیانی پشت پناہی اس کو انگریز کی آسن تھی. کسی شخص کی جب حکومتیں سپورٹ کرتی ہے پر اس کا آگے بڑھنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. اس کی انگریز نے مکمل پشت پناہی. اپنے بچوں کو سمجھایا جو بات عرض کر رہا ہوں. ہمارے اپنے شہروں میں جو معروف سکول ہے ان کے اندر ایسے ٹیچر بھرتی ہونے لگے ہیں جو قادیانی اور مرزئی ہیں، جو گندے نظریات کے حامل ہو، جو طرح طرح کی. آپ کو نہیں پتا، ہمیں تو شوق ہی بڑا ہے نا، بچہ ایف ایس سی کرے صحیح، جائے جدھر مرضی، پی ایس سی کرے بس وہ. اور بڑی جلدی لوگ مائل اور قائل ہوتے ہیں. ایک صاحب مجھے کہنے لگے جی اب تو سائنس بھی ماننے لگی ہے اسلام کی ساری باتوں کو. تو میں کہا مانے چاہے نہ مانے، سائنس کے ماننے سے کوئی فرق پڑتا نہیں. مانتی سائنس تو نہ مانے. اور بڑی ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں، بڑی ذمہ داری سے. دین کی کوئی تحریک چلتی ہے تو نہ سیاستدان نکلتا ہے، نہ جاگیردار، نہ سیاستدان، نہ وڈیرا، نہ کوئی اور، الا ماشاءاللہ. دین کی تحریک چلتی ہے تو نہ یہ لاکھ لاکھ روپیہ لینے والے نعت خواہ باہر نکلتے ہیں، نہ جو بڑی گدیوں پہ جدی پشتی پیر بیٹھے ہیں وہ باہر آتے ہیں. وہ علماء اور مشائخ جن کا دین سے رشتہ ہے. اگر پیر جماعت علی شاہ صاحب نکلے تو خالی پیر نہیں تھے، عالم دین بھی تھے. اگر پیر میرے علی شاہ صاحب نکلے تو خالی پیر نہیں، بہت بڑے عالم تھے. حجت الاسلام نکلے تو خالی پیر نہیں، عالم. یہ علماء نکلتے ہیں مار کھاتے. ایک عالم نے مار نہیں کھائی، دو نے نہیں کھائی، درجنوں نے کھائی، ہزاروں اور سینکڑوں نے کھائی. علماء نے قربانیاں دی، جیلوں میں بند ہوئے. علامہ محمود رضوی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو پکڑ کے لاہور کے قلعے میں بند کیا گیا اور انگریز نے اس قدر سخت سزا دی کہ علامہ کو باندھ کے ختم نبوت کی تحریک چلانے کے جرم میں الٹا لٹکا کے تو نیچے توڑی ڈال کے اور چیزیں ڈال کے دھواں جلا دیا گیا. ان کے ناک میں دھواں جاتا تھا، ساری زندگی دمے کے مریض رہے. دو تین باتیں بھی کھول کے نہیں کر پاتے، اس قدر زیادہ اذیت دی گئی علماء کو. اس قدر زیادہ. علامہ عبدالحمد بدایونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کاٹنے والے جانور ہماری شلواروں میں ڈال کے نیچے سے باندھ دیا جاتا ہے. کہا جاتا تھا اب ختم نبوت کی بات کرو، لیکن کوئی شخص بھی ایک منٹ کے لیے بھی پیچھے ہٹنے کو تیار. قربانیاں دے کر قربانیاں ان بے ایمانوں کو کافر قرار دلوایا. اور پھر پتلے حریت امام وقت حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمت اللہ علیہ اور مولانا عبدالستار خان نیازی کو سزائے موت کا حکم ہوا. مولانا ابو الحسنات اعلیٰ حضرت کے خلیفہ کے ان کے صاحبزادے سید خلیل احمد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو سزائے موت کا حکم ہوا کہ مرزائیوں کے خلاف انہوں نے علم بلند کیا. وہ تو پاکستان بنا. پھر جدوجہد شروع ہوئی، پھر زور ہوا. پھر علامہ نورانی رحمت اللہ علیہ کی قیادت میں پورے زور اور شور کے ساتھ تحریک چلی. آخر مجبور ہوئے اس دور کے وزیر اعظم بھٹو صاحب مجبور ہو گئے اور کہا ٹھیک ہے سویرے میں مرزے کے پوتے کو بلاتا ہوں، آپ اسمبلی میں بیٹھ کے بات کریں، ان سے گفتگو کریں. اگر ہم قومی اسمبلی کے ممبران نے دیکھا واقعی جھوٹا ہے تو ہم انہیں اقلیت قرار دے دیں گے. علامہ نورانی حضرت ابو بکر صدیق کی اولاد تھے اور میرے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ کے بیٹے تھے اور خود حضور مفتی اعظم ہند رحمت اللہ علیہ کے مرید تھے. حضرت علامہ نورانی ساری زندگی ایسا لباس پہنتے تھے کہ اس کے اندر سلوٹ نظر نہیں آتی. امامہ اتنا حسین ہوتا تھا کہ دیکھنے کو دل کرتا تھا اور گاڑی میں بہترین میں بیٹھتے تھے. لیکن مکان ساری زندگی کرائے کا رہا، کرائے کا. لوگ کہتے ہیں ملنے جاتے تھے سیڑھیوں سے اترتے تھے تو علامہ نورانی سیڑھیوں میں بٹھا لیتے تھے، کہتے دو ہی کمرے ہیں اور میں آپ کو بٹھا نہیں سکتا، گھر میں جگہ نہیں. تو کہا حضرت آپ اجلے تو بڑے نظر آتے ہیں. تو آپ فرماتے لباس دنیا کو دکھانے کے لیے پہنا ہے اور باقی تو سارا میرا معاملہ خدا رسول کے ساتھ ہے. میں جانوں اللہ رسول جانے. میں بھکاری بن کے نہیں جینا چاہتا، خودداری کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں. علامہ نورانی کہتے ہیں جس رات صبح اسمبلی میں مناظرہ ہونا تھا تو میں سوچنے لگا آج رات کیا کروں. تو پھر مجھے خیال آیا میں نے وہی کرنا ہے جو بدر کی رات میرے مصطفیٰ نے کیا. ساری رات میں مصلی پہ بیٹھا رہا. کہتے ہیں بس اونگ لگی تو بات بن گئی، آنکھ لگی تو بات بن گئی. کہتے ہیں سحری کا وقت ہوا تو دستک ہوئی دروازے پہ. دو تین نادان دوست کہنے لگے آپ ہمارے گھر آئے. فرماتے میں ان کے گھر گیا. جب ان کے گھر پہنچا تو وہاں مرزئی اور قادیانی 10 کروڑ روپیہ بریف کیس میں بند کر کے لائے اور کہنے لگے مولانا یہ بیانہ ہے، بیانہ، یہ آپ بیانہ پکڑ لیں اور باقی پیسے بعد میں. سنا ہے مکان بھی کرائے کا ہے، سنا ہے آپ کے پاس کوئی پراپرٹی نہیں، یہ بیانہ لے لیں باقی بعد میں آئے گا. علامہ نورانی کہتے ہیں میں نے جب پیر کی ٹھوکر لگائی تو بریف کیس کھل گیا اور اس میں کروڑوں روپے بکھر گئے.
मुझे कहने लगे पैसे देख के तो आपको ख्याल आने होगा कि बच्चों के लिए भी कुछ सोचना है, पीछे भी पलट के देखना है। तो दुरानी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, मैंने कहा हाँ मैं वसूल तो कर लेता, पर तुमने कीमत बड़ी थोड़ी लगाई। ईमान बेचना इतनी थोड़ी कीमत, मेरी तो रात ज्यादा कीमत लग गई है, बड़ी ज्यादा कीमत, मैं तो बिक गया हूं पहले से। कहने लगे आपकी क्या कीमत लगी है? फरमाने लगे रात में दरूद पढ़ते पढ़ते सोया हो तो मदीने वाले रसूल का दीदार नसीब हुआ है, और नबी पाक ने थपकी दे के कहा फिक्र न करना मैं तेरे साथ हूँ। तो कहने लगे जिसकी कीमत मोहम्मद अरबी लगाए कोई उसे खरीद सकता है? सवेरे मैदान लगेगा असेंबली में, और मैं असेंबली के फ्लोर पे साबित करूंगा तुम कल भी बेईमान थे, आज भी बेईमान हो, कयामत तक तुम बेईमान ही रहोगे। इतना मर्जी पढ़ जाओ, लिख जाओ, इतनी मर्जी बड़ी इबादत गाहे बना लो, जितने मर्जी शोर कर लो, और जितने मर्जी कनाडा और अमेरिका तुम्हारा साथ दे ले, हमारे रसूल आखिरी नबी है, हुजूर आखिरी नबी है। ये उम्मत का मुतफिका अकीदा है, इसमें किसी को रखना डालने की इजाजत है। आप फरमाते हैं सवेरे वो आया, बड़े जोर से आया, कभी अंग्रेजी बोलता, कभी कोई बोली बोलता, लेकिन अहमद रजा के दरवाजे का एक फकीर एक बात ही करता, वो रजा के नेज़े की मार है कि अदू के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है, तो जो वार वार से पार। कहते एक और मौलवी साहब भी आए मेरे साथ मुनाजरा करने, उनकी अपनी किताब से निकल आया कि नबी पाक के बाद आखिरी कोई और नबी आ जाए तो फर्क नहीं पड़ता, अपनी किताब से, उनके दारुल बनाने वाले की किताब से निकल आया। तो मौलवी वो मिर्जा कहने लगा तुमने भी तो लिखा है। हमने कहा ये भी बेईमान है, आला हजरत कह चुके हैं ये काफिर है, ये भी तुम्हारी तरह का ही है जालिम, लिहाजा इसकी बात का कोई एतबार नहीं है, काफिर करार दे दिया गया। कुफर तो हो गया, अकलियत तो हो गई, लेकिन वो आज तक अपनी हरकतों से बाज। हमारे बच्चों को पता ही नहीं ये कितने गलत हैं, हमें खबर ही नहीं कि ये कितने बुरे हैं। भाई एक साहब से मेरी एक दफा बात हुई, चौधरी साहब थे, गुफ्तगू हुई तो कहने लगे जी खत्म नबुव्वत नहीं मानते तो खत्म हो गया मसला, अल्लाह नाराज हो जाएगा, खत्म नबुव्वत नहीं मानते तो अल्लाह नाराज हो जाएगा। मैंने कहा जनाब के कितने बच्चे हैं? बोले लगे 4, जमीन कितनी? 20 किले। कितने कितने आए? बोलिए। तो मैंने कहा कि नया बंदा आके खड़ा हो जाए कहे मैं भी आपका बेटा हूँ, तो आप राजी है? मिसाल दे रहा हूँ समझाने के लिए, बिला मिसाल और बिला तशबीह, आप राजी हो जाएंगे? बोले नहीं नहीं तुझा चुप कर क्या खड़ा, चल कोई नहीं, 4 को भी वड़ रहे थे 5 वड़ लेने, हो जाएगा ऐसा? अजीब बंदे हो, जो काम जो तुम्हारा बेटा नहीं, जब तुम उसे बेटा पालने को तैयार नहीं, तो जो अल्लाह का नबी नहीं वो मैदान में खड़ा हो गया मैं भी हूँ मैं भी हूँ मैं भी हूँ, तो ये किस तरह काबिल कबूल बात है? और एक भाई सगे भाई को जायदाद देने को तैयार नहीं, तो एक और आके शामिल हो जाए, मुझे भी शामिल कर लो, चलो कोई नहीं फर्क पड़ता, इतनी जमीन है अब्बे की, इतनी जमीन है अब्बा जी की, मुझे भी शामिल कर लो, तो लोग तो कत्ल कर देंगे। कहे जब तू है नहीं तो हमारा भाई बनता क्यों है? ओ खुदा के बंदे, अजीब फलसफा है, याद है, अजीब जिंदगी है, फटाफट ही लोग मान लेते हैं। सब लोगों ने अपनी अपनी बातें की, सब ने अपने अपने दलाइल दिए खत्म नबुव्वत पे। जरूरत ही नहीं थी, जब हुजूर कह गए, जो बन सकते थे उनको नबी पाक कह गए, जो बन सकते थे जिनमें सलाहियतें थी, हुजूर ने फरमाया अने तो मेरे लिए इसी तरह है जिस तरह मूसा के लिए हारून थे। लेकिन मूसा के भाई हारून भी नबी थे, पर मेरे बाद कोई नबी हो सकता तो वो उसी तरह जिस तरह मूसा के लिए हारून, जिनके अंदर खूबियां पाई जाती थी। फरमाया अबू बकर मेरी सारी उम्मत से अफजल है पर नबी नहीं है। मेरे रसूल पाक ने फरमाया उम्र फारूक में वो सारी खूबियां पाई जाती है जो एक नबी में, उस दो कान नबी बाद न काना और इब्ने खत्ताब, अगर कोई मेरे पास नबी होता तो खत्ताब का बेटा उमर होता। जो हो सकते थे जब वो नहीं हुए, तो काना शाना उठ के आ गया है, इधर कादियान का रहने वाला, और तू कहता है नहीं मुझे मान लो, चलो पूरा ना मानो, जिल्ली मान लो, परूजी मान लो, हया होनी चाहिए। बड़े बड़े सियाने बंदे उनको आज तक पता ही नहीं कि ये जलील कितने, इनके अंदर खबासत कितनी पाई जाती है। मेरे रसूल पाक उम्मत के लोगों ने अपने अपने दलाइल दिए, नबी पाक की उम्मत ने अपने अपने। हजरत मियाँ मोहम्मद बख्श साहब रहमतुल्लाह अलैह खत्म नबुव्वत पे बात करने लगे तो उन्होंने अनोखी बात ही कर दी, अनोखी बात। एक शख्स उनसे कहने लगा चल के देखो तो सही, मिले तो सही। आप फरमाने लगे दफा करो, जिन्ना अंदर इश्क है रचिया ओना नहीं भज जाना, भावे सोने मिलन हजारा आसानी यार बटाना। हमने दाएं बाएं देखना जरूरत ही नहीं, हमारे रसूल ने कोई कमी
چھوڑی نہیں, باقی آ رہے ہیں یہاں خیرات دینے. حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں اللہ اپنے آخری نبی کی امت میں شامل کر لیں. تو ہمیں کیا ضرورت ہے پتہ بھی کرنے کی. اور سن لیں, یاد رکھے بات, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کسی بندے نے دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں, دعویٰ کیا کہ میں نبی ہوں, اور سامنے والے نے اسے یہی کہہ دیا نا کہ اگر تو نبی ہے تو معجزہ دکھا, تو یہ کہنے والا بھی کافر ہو گیا. اس لیے کہ اس نے تو دلیل مانگ لیا, یہ تو تھوڑا سا متفق ہوا ہے. تماشا دیکھنے کے لیے بھی اگر کہا نا کہ اگر تو نبی ہے تو دلیل لا, کوئی معجزہ, تو یہ لفظ کہنے والا بھی بولیے دائرہ اسلام سے کیوں مانگی تو نے دلیل, کیا ضرورت پڑی تھی, کیوں تو نے ایسا کہا. اتنا متفق کا عقیدہ ہے کہ تو مانگ, تو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ چل کچھ کر کے دکھا, یہ بھی تیرے لیے جائز ہے. صوفیاء کہتے ہیں تو نے سوچ کیسے لیا. طریقت کے اندر تو غیر کی مداخلت قابل قبول. اللہ نے توحید کا ہر جگہ خیال رکھا, رسالت کی وحدانیت کا ہر جگہ خیال رکھا. اللہ ایک, قرآن ایک, اسلام, نبی ایک, باپ, استاد, کوئی کسی قسم کی مداخلت کی ضرورت کیسے لوگ مداخلت کر لیتے. فٹافٹ حضرت پیر سید میرے علی شاہ صاحب گولڑوی رحمۃ اللہ, حضرت خواجہ شمس العارفین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پڑھا کرتے تھے, تدریس ہوتی تھی, خواجہ صاحب کو بٹھا کے درس تصوف, درس قرآن, درس حدیث دیتے تھے. یوں بیٹھے ہیں, گفتگو ہو رہی ہے, پڑھایا جا رہا ہے. ایک بڑے نورانی چہرے والے خوبصورت بزرگ اندر آئے, بڑی تازگی, بڑا پیار, بڑی مٹھاس ان کے آنے میں. جب وہ آئے تو حضرت شمس العارفین اٹھ کے ملے, ماتھا چوما, پیار ہوا, 2-3 منٹ گفتگو ہوئی. تو گفتگو میں بڑی نورانیت, بڑی خوبصورتی, بڑی رانائی, بڑی ٹھنڈک ملی دونوں بزرگوں کی ملاقات سے. چند لمحوں کے بعد, تھوڑی دیر گفتگو کے بعد وہ بزرگ اٹھے باہر نکل گئے. حضرت شمس العارفین مریدوں پہ نظر ڈالی, فرمانے لگے تمہیں پتہ ہے یہ کون تھا؟ شاگردوں جانتے ہو کون تھا؟ کہا حضور نہیں. فرمایا خضر علیہ السلام تھے, مجھ سے ملنے آتے ہیں اکثر, اور ابھی گلی میں ہوں گے, کسی نے ملنا ہے تو مل لو. دوڑتے گئے سارے لوگ ملاقات کرنے, بھاگے گئے. پیر میرے علی شاہ صاحب بیٹھے ہیں. آپ نے فرمایا میرے علی تم نے نہیں ملنا؟ کہنے لگی حضور نہیں. فرمایا کیوں؟ کہنے لگی حضور میں اسے نہ ملوں جسے خضر میں ملنے آتا ہے, اسے نہ ملوں جسے وہ ملنے آتا ہے. میں نے کیا کرنا ان سے مل کے, آپ سے ملوں گا جن سے حضرت خضر بھی ملنے آتی ہے. جنہ تنا وچ عشق ہے رچیا اونا نہیں پج جانا, پانے پاوے سونے مل ہزارہ, ایسا نہیں یار وٹونا ضرورت ہی نہیں. ایسے حسین محبوب کے بعد کسی اور جگہ نظر جمانے کی طبیعت ضرورت نہیں, توجہ نہیں, خیال نہیں. اس نے یہ پوچھ بھی لیا کہ تو بتا, کوئی معجزہ دکھا, وہ بھی دائرہ اسلام سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضور نے خود فرمایا تھا 30 کے قریب لوگ ہوں گے جو دعویٰ کریں گے ہم نبی ہیں. فرمایا دجال ہوں گے, کذاب ہوں گے جو دعویٰ کریں گے. ایک بندے نے تو حضور کی ظاہری حیات میں دعویٰ کر دیا, مسلمہ اس کا نام تھا, 150 سال کے قریب عمر پائی اس نے, اور بہت سارے اس کے ماننے والے اسی لیے ماننے لگے کہ عمر بڑی لمبی ہے. معاذ اللہ تعالیٰ, لوگوں کا اپنا اپنا مزاج ہے نا ماننے کا, اپنا اپنا مزاج ہے. ایک اس سے کانا آدمی دعا کرانے آیا, ایک آنکھ سے کانا تھا, اس نے دعا کرائی تو دونوں آنکھوں سے اندھا ہو گیا, دونوں آنکھوں سے. اللہ نے اسے سزا دی تو ایک ماننے والا کہنے لگا فٹافٹ مان جاؤ, ورنہ جو اس کی نام آنے پورا اندھا ہو جاتا ہے. ماننے والوں کا اپنا انداز ہے نا. ایک لنگڑا آیا, ایک ٹانگ سے لنگڑا کے چلتا تھا, مسلمہ سے دعا کرانے آیا تو دوسری بھی ضائع ہو گئی. یہ اس کا حال تھا. پر ماننے والوں کا کیا کیا جائے, ماننے والے جس کو مرضی ماننے لگتے, نفسیاتی طور پر لوگ کمزور ہو جاتے. مسلمہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھا, کہنے لگا حضور کے زمانہ مبارکہ میں, اور کچھ حدیثیں ایسی بھی ملتی ہیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کی حضور سے ملاقات بھی ہوئی, سامنے کچھ بول نہ سکا, جا کے خط لکھا. کہنے لگا کہ آپ میرے ساتھ معاہدہ کر لیں, جب تک آپ حیات ظاہری میں آپ نبی, اور جب آپ کا وصال ہو جائے تو میں نبی. یا یہ معاہدہ کر لیں کہ آتے عرب کے آپ نبی اور آدھے کا میں نبی. معاذ اللہ. اس نے یہ خط لکھا. نبی پاک نے جواب لکھا, فرمایا میں تو اللہ کا رسول ہوں, تو کذاب ہے, تو کذاب ہے, جھوٹا ہے. لوگ ایک اور بھی, میں ایک دن آرٹیکل پڑھ رہا تھا, کہنے لگا جی مرزے کے بڑے ماننے والے اس کو کذاب نہیں کہنا چاہیے, ان کو دکھ ہوتا ہے. جو جھوٹ بولے اسے جھوٹا نہیں کہنا چاہیے. تو بول دے کیوں نہیں, تو کی پروگرام ہے, کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے, یہ ثواب ہوگا. اس لیے کہ جو نبوت کا دوچا دعویٰ کرے اس کو نبی پاک نے جھوٹا کہا ہے. حضور نے فرمایا تو کذاب ہے. کیا کہا ہے؟ تو ثواب ہوئے گا, کھو گئے تھے. کیا کہا ہے؟ کذاب. اس کو کذاب کہنا نبی پاک کے کیا کیے نا, پھر منن والے تبلیغ ہوندی تو میں کہا پئی ہوئے, وہ کذاب ہے. لہذا ہمیشہ کذاب ہی
رہے گا. جب حضور نے کہا ہے جو دعویٰ کرے نبوت کا وہ کیا ہے, تو لہذا کذاب ہی رہے گا. حضور نے لکھا کذاب. جب نبی پاک نے کذاب لکھا نا خط میں, کون لے کے جائے گا؟ اب اس کے دربار میں جانا ہے, حالات بڑے خطرناک ہیں, اس کے گرد بندے بھی ہیں, اور اس کے گھر جانا ہے, مشکل میں رہنا ہے. ایک صحابی تھے چھابڑی فروش, سر کے اوپر رکھ کے نا ٹوکرا, تو مدینے کی گلیوں میں کھجورے بیچتے. 11-12 بچوں کے باپ تھے. کون جائے گا؟ اور جسمانی طور پہ بھی کمزور تھے. فٹافٹ اٹھے, کھجور کھا رہے تھے, ہاتھ کھڑا کر کے کہا حضور کسی اور کی ڈیوٹی نہ لگانا, میں جاؤں گا. جب یہ لفظ کہے تو ان کے منہ سے کھجور کے ٹکڑے گرے صحابہ کے چہروں پر. ایک صحابی کہنے لگے پہلے کھجور تو کھا لے, بڑی تجھے جلدی ہے بولنے کی, کھا تو لے. کہنے لگے اگر میرے کھاتے کھاتے ڈیوٹی کسی اور کی لگ گئی تو, کسی اور کی لگ گئی تو کیا کرو گا, جلدی ہے مجھے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نا اپنا نیزہ دیا, کوڑا دیا, فرمایا ذرا ڈٹ کے جانا, اس کے گھر جانا ہے. کہا محبوبہ فکر ہی نہ کرے, فکر نہ کرے. صحابہ کہتے ہیں اس طرح وہ نکلا جیسے کوئی جرنیل نکلتا ہے. اس کا انداز ہی بدل گیا, اس کے طور طریقے بدل گئے. وہ یوں نکلے جیسے کوئی بڑا دلیر آدمی تھا. حضور نے بھیجا ہے نا, نبی پاک نے بھیجا ہے نا, انداز ہی بدل گئے, طریقے ہی بدل گئے. مسلمہ کے دربار میں گئے. وہاں ایک شخص جو بعد میں مسلمان ہوا وہ بتلاتا ہے کہ جب حضرت ابی بن زید پہنچے نا تو نیزہ ہاتھ میں تھا, زور سے گاڑا جا کے اس کے دربار میں, زور سے گاڑ دیا زمین پہ. مسلمان نظر, کون ہو؟ آپ فرمانے لگے تجھے چہرہ دیکھ کے نہیں پتا چلا میں رسول اللہ کا نوکر ہوں؟ ہمارے تو چہرے بتاتے ہیں ہم رسول والے, ہمارے تو چہرے بتاتے ہیں نبی پاک والے, تجھے پتہ نہیں چلا کون ہو, کیسے آئے ہو؟ فرمایا یہ تیرے خط کا جواب لایا ہوں. بادشاہوں کا طریقہ یہ تھا کہ خط خود نہیں پڑھتے تھے, ساتھ ایک بندہ کھڑا ہوتا تھا, وہ خط پڑھتا تھا. مسلمہ نے اس کو خط دیا, پڑھو. جب اس نے خط پڑھا تو لکھا تھا تو کذاب ہے. اب سب نے سن لیا, اکیلے میں ہوتا تو چلو بات اور تھی, سن لیا سب نے, آگ بگولا ہو گیا, آنکھیں سرخ ہو گئی, جلال برسانے لگا. اب اور تو کچھ نہ ہوا, سامنے حضرت ابی کھڑے تھے, اٹھا تلوار لے کے کہنے لگا تیرے نبی نے مجھے کذاب کہا ہے, تیرا کیا خیال ہے؟ مانے لگے خیال والی بات ہی کوئی نہیں, جسے نبی پاک کذاب کہے وہ ہوتا ہی کذاب ہے, جسے حضور جھوٹا کہے وہ ہوتا ہی. فرمایا تو 7 سمندروں کا پانی بھی بہا دے تو تیرا جھوٹ دھل سکتا, تو ہے چھوٹا, جسے حضور نے جھوٹا کہہ دیا وہ جھوٹا ہے, جھوٹا ہے. کہنے لگا پیچھے پلٹ کے دیکھ, سارے میرے پہرے دار ہیں, میرے سپاہی ہیں, تلواریں, نیزے, خنجر, تیر, سارے میرے ماننے والے. کیا لفظ ہے, کیا غسل ہے, کیا توانائی ہے. حضرت ابی بن زید فرمانے لگے میرے 12 بچے ہیں, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو دودھ پیتے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو ابھی چل نہیں پائے. میں جب رسول اللہ کا پیغام لے کے نکلا تھا تو میں نے پلٹ کے بچے نہیں دیکھے, تو تیرے پہرے دار کیسے دیکھ لے؟ جو چیز مجبور کرتی ہے, باندھ لیتی ہے, وہ نہیں چل میں نے دیکھی, تو میں تو تیرے پہرے دار دیکھوں. جو جی میں آتا ہے کر, غلامان نے محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے, یہ سر کٹ جائے یا رہ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے. فرمایا ان کو نہیں دیکھا جن کو دیکھنا چاہیے تھا, تجھے دیکھو. میں اکثر کہتا ہوں کٹ لگ جائے نا ہاتھ پہ تو نمازیں رہ جاتی ہے, جماعتیں چھوٹ جاتی ہے, طبیعتیں بگڑ جاتی ہیں, مشکل ہوتا ہے, تکلیف آئے تو سمجھنا. یہاں ہلکا سا بچھو آ کے کاٹے تو شور ہو جائے گا, جمعے میں لوگ اٹھیں گے, مجمع بکھرے گا, وہ بچھو آ گیا, حالات بگڑ جائے, چھپکلی پیروں پہ گرے تو لوگ اٹھ دوڑتے ہیں. حضرت ابی بن زید انصاری کھڑے تھے, انگلی نہیں, ہاتھ نہیں, کٹ نہیں لگا. مسلمان اٹھایا, اس نے زور سے تلوار ماری, بازو کٹ کے گر گیا, فوارہ نکلا خون کا. او بھائی بچھو کاٹے تو سمجھنا مشکل, ذرا تصور کرو ہاتھ کٹ گیا. حضرت ابی بن زید کھڑے, کہنے لگا اب تیرا کیا خیال ہے؟ آپ فرمانے لگے تو بڑا بے وقوف ہے, ہمیں آزماتا ہے, ہمیں تو بدر سے لے کر احد تک ساری دنیا آزما چکی ہے, ہمیں آزماتا ہے, ابھی بھی خیال پوچھتا ہے. فرمایا میرا خیال وہی ہے جو میرے رسول نے فرما دیا ہے, خیال وہی ہے جو نبی پاک نے کہہ دیا ہے. پھر تلوار ماری, دوسرا ہاتھ کٹ گیا. ذرا سوچنا, غور کرنا, ٹانگ ٹوٹی نہیں, ہڈی نہیں ٹوٹی, ماس نہیں اکھڑا, ہاتھ کٹ کے گرا, 2 ہاتھ گر گئے, زمین پہ گرے. حضرت حبیب کہنے لگا میں تجھے قتل کر دوں گا, باز آ جا. آپ فرمانے لگے تو بڑا نادان ہے. ان لوگوں کو ڈراتا ہے جو سویرے فجر کی نماز پڑھ کے پہلی دعائیں شہادت کی مانگتے ہیں. ہمیں ڈراتا ہے جو سوتے وقت التجا کرتے اللہ بستر پہ موت نہ دینا, میدان میں دینا. تو ہمیں ڈرا رہا ہے, چل جو ہوتا ہے کر لے.
اس نے خنجر رکھا، تلوار رکھی گردن پہ، فرمایا میں کاٹ دوں گا۔ فرمایا کاٹتا کیوں نہیں، کاٹتا کیوں نہیں؟ اور وہ روایت کرنے والے کہتے ہیں مسلمہ کے ہاتھ کانپتے تھے ختم نبوت کے تحفظ کے لیے۔ جب نبی پاک کے غلام نکلے تو جھوٹا دعوے کرنے والے کانپ کھڑے ہوئے، کہتے ہیں اس کے ہاتھ کانپتے تھے۔ حضرت حبیب بن زیاد کٹے ہوئے بازوؤں کے ساتھ بھی توانا تھے، قلم توڑ گئے میاں محمد بخشاف، فرمانے لگی وہ کچا رنگ للاری والا جیڑا چڑھدا لیندا رہندا، اے عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لیندا۔ جب تلوار چلی، گردن کٹی، تو رسول اللہ کی ختم نبوت پر پہرا دینے والوں کا اجر میرے رسول نے بیان فرمایا، میرے نبی نے اجر بیان کیا، ڈگری جاری فرمائی، سند کی حضور نے، وہاں گردن کٹی اور جہاں مدینے میں حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا میرا حبیب شہید ہو گیا ہے اور رب کریم نے اس کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دیے، سارے دروازے اللہ نے کھول۔ یہ سند جاری کی نبی پاک۔ ختم نبوت مسلمان کا عقیدہ، حضرت ابو بکر صدیق نے ختم نبوت کے تحفظ کے لیے پورا ایک دستہ تیار کیا۔ ابو جہل کے بیٹے جناب سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی سربراہی میں جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لشکر تیار کیا۔ وہ لشکر گیا، اس لشکر میں حضرت وحشی بھی تھے جنہوں نے حضرت امیر حمزہ کو میدان احد میں شہید کیا تھا۔ فرماتے ہیں میں دعا کرتا تھا اے اللہ بہترین مسلمان میرے ہاتھوں شہید ہوا ہے، اب میرے ہاتھوں کوئی بدترین کافر قتل کرا تاکہ میرا کفارہ ہو جائے۔ فرماتے جب میں گیا، جب میں نکلا میدان میں پہنچا تو مسلمہ میرے سامنے آ گیا، جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والا۔ کہتے جب سامنے آیا تو میں نے اس کو مارا، تیر وہ گرا، اور جب گرا تو میں نے رکھا پھر اس کی گردن پہ پیر۔ میں نے کہا میرے رسول تو میدان بدر میں دعا کرے تو 5000 فرشتے آتے ہیں، تو ذرا پلٹ کے دیکھ بے ایمان تیرا حال کیا ہے۔ فرماتے ہیں میرے قدموں کے نیچے، میں نے کہا تو میرے نبی سے مقابلہ کرنے چلا تھا؟ میں رسول اللہ کا عدلہ غلام ہوں، نہ بدری ہوں، نہ اشرا مبشرہ میں سے ہوں، نہ میں خلفائے راشدین میں سے ہوں، پر ہوں